अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। नाज़रीन, मैंने इतने प्रोग्राम्स किए हैं और आपको पता है कि मेरे कई ऐसे सोर्स हैं, कई ऐसे लोग या भाई हैं जो मेरे प्रोग्राम में मेरी बड़ी रहनुमाई करते हैं। शाहिद कदीर 25 साल कैदी, पहले ये सज़ाए मौत भी रह चुके हैं। आज मैं आपको जो बात सुनाने लगा हूँ ना, इसको सुनने के बाद आप ज़रूर सोच में मुब्तला होंगे और आप इस बात को मानेंगे कि अगर खुदा की तरफ से कोई काम मंजूर ना हो, यानी अल्लाह ताला अगर ना करना चाहें या अल्लाह ताला को ना मंजूर हो, तो वो काम आप कभी भी नहीं कर सकते। जिस किरदार की मैं आपको बात सुना रहा हूँ, तकरीबन जितने भी लोग 1984 के बाद 2000 तक जेलों के अंदर रहे हैं ना, वो इस नाम को लाजमी जानते हैं। शाहिद कदीर बहुत अच्छे इंसान हैं, बहुत ही नाइस, यानी कि जो लोग इनके साथ जेलों के अंदर रह चुके हैं ना, वो इस बात की तस्दीक करेंगे ये बड़े हंसमुख और बड़े यानी जीदार टाइप और बड़े ज़बरदस्त इंसान और घर से भी बहुत तगड़े, यानी बहुत अच्छी कैद इस इंसान ने काटी है ना। अब इनके साथ हादसा क्या होता है नाज़रीन, आप यकीन कीजिएगा कि हैरान कुन बात है कि इनका ज्वाइनिंग लेटर एज ए सब इंस्पेक्टर जो है ना इनके घर रिसीव हो जाता है। अब लेटर को मिलने के बाद जो है ना, सुनने में ये है और ये बात कन्फर्म है कि ये जो है ना वेट लिफ्टिंग के क्लब में एक्सरसाइज कर रहे थे। वहाँ पर एक बुज़ुर्ग आदमी आता है, गालिबन गफूर उसका नाम था, एनकों की उसकी दुकान थी। उसका किसी चाय के होटल पे ना किसी बात से झगड़ा हो जाता है। अब उस झगड़े में जो है ना, होटल के जो मालिकान थे वो शायद उस शख्स को जो है ना थोड़ा बहुत उसके ऊपर तशद्दुद कर देते हैं, उसको मारते हैं या थोड़ा बहुत जलील कर देते हैं, जो भी आप लगा लें। ये शख्स जो है ना, ये शाहिद कदीर साहब के पास जाता है और वो उस वक्त वेट लिफ्टिंग क्लब में एक्सरसाइज कर रहे थे। जब ये उनके पास पहुँचता है, उनको जाकर बताता है कि मेरे साथ ये मामला हुआ, तो वो उसको कहते हैं कि यार इस मामले को चल के देख लेते हैं। ये अपने साथ जो है ना, इनका एक दोस्त था गामा और एक लड़का था इकबाल। गामा जो था वो कसाई था। ये तीनों जो है ना अफराद 1984 में उस वेट लिफ्टिंग क्लब में से जो है ना एक टांगे के ऊपर, आपको पता है कि उस वक्त बग्गियाँ टाइप टांगे होते थे और ये लोगों ने बड़े शौक से यानी तैयार करवाए होते थे। उसी टाइप की जो बग्गी या टांगा कह लें आप, उसमें ये सवार होकर ना उस होटल पर आते हैं। अब जब ये उस होटल पर आते हैं, वो जो बंदा गफूर था उसको होटल वाला देखता है तो वो फौरी तौर पर अंदाज़ा लगा लेता है कि ये बंदा जो है ना बदमाश साथ लेकर आया है या ये शख्स जो है ना मुझसे लड़ने की नीयत से आ रहा है। अब वो अपने जितने भी उसके कारीगर थे होटल के ऊपर, उनको अलर्ट कर देता है कि ये बंदे जो है ना टांगे में से उतर रहे हैं ना, तो इनकी आनी जो है ना बड़ी अजीब सी है। और साथ उस बंदे को जिसको उन्होंने मारा था, मजरूब होता है वो, उसके सर से सुना है खून भी निकल रहा होता है। वो जब पास आता है ना, तो वो आते सारी जो है ना यानी झगड़ा शुरू हो जाता है। वो होटल का मालिक उसको कहता है तुम फिर यहाँ पे आ गए, और वो उस सारे जो कारीगर थे ना, वो होटल वाले, वो इन तमाम अफराद को जो है ना दस्ते गिरेबान शुरू हो जाते हैं, हथापाई शुरू हो जाती है। और इस हथापाई के थोड़ी देर बाद ना होटल का जो मालिक था ना, ये फौरी तौर पर जो है ना अपने कारीगरों को बजाय इसके कि उनको हटाता, उनको इश्तियाल अंगेज़ वाले जो है ना फ़िक्रे कहने शुरू करता, पकड़ लो आज इनमें से कोई ना बच के जाए। अब इसी दौरान जो है ना मालिक आगे बढ़कर जो है ना शाहिद कदीर साहब को जो है ना इनका गिरबान पकड़ने की कोशिश करता है। जब ये शाहिद कदीर साहब की तरफ बढ़ता है तो उसी वक्त जो सारे कारीगर थे ना, वो छोड़कर शाहिद कदीर की तरफ हो जाते हैं और इनकी जो है ना कमीज़ को फाड़ देते हैं। और इनकी कमीज़ की जो राइट साइड पे पॉकेट थी ना, उसको भी फाड़ कर वो पॉकेट में से जो भी सामान था वो नीचे गिर जाता है। अब उसके बाद क्या होता है कि शाहिद कदीर अंदाज़ा लगा लेते हैं कि ये तो मेरे हथी पड़ गए हैं। वो जो है ना उन्होंने एक खंजर लगाया होता है, खंजर निकालते हैं और वो होटल के मालिक को जो है ना एक मारते हैं, उसके बाद दूसरा, और थोड़ी देर के बाद जो है ना तीसरे खंजर के साथ उसकी मौत वाक़या हो जाती है। आप यकीन कीजिएगा कि 1984 में जब कोई कत्ल होता था ना, तो लाल अंधेरी आती थी। और मुझे आज भी याद है कि इक्का दुक्का कभी शहर में सुनने में आना कि जी को मर्डर हो गया या इस तरह का वाक़या हो रहा है। गयासा बदमाश को जब सजाए मौत हुई है तो अखबारों में जब ये खबर आई है तो घरों में तहलके मच गए थे। कत्ल कुत्ल जो है ना, इनकी खबरें बहुत कम जो है अखबारात की ज़ीनत बनती थी। ये उस दौर की बात है। और आप अंदाज़ा लगाएं कि इतना ताकतवर शख्स जितने इतनी ज़बरदस्त जेल काटी है, उस दौर में वो बंदा टांगे के ऊपर जो है ना वहाँ होटल पे गया। तो क्या दौर उस वक्त तो जो थानों के अंदर था ना, वहाँ पे एक जीप होती थी और शायद वो भी कई थानों में नहीं होती थी, और मुलजमान को अक्सर जेल में से जो है ना टांगों पर लेकर जाते थे। यानी आप यकीन कीजिएगा, आपने अक्सर फिल्मों में देखा होगा कि टांगों के ऊपर जो है ना बदमाशों को लेकर जो है ना कंसिला कचहरी जाते थे। तो उस वक्त ये दौर था, अगर था तो फिल्मों में ये दिखाते थे ना। तो इसी तरह जो है ना शाहिद कदीर साहब ऊपर 302 फीट हो गई। और इनका जो दोस्त गामा था, उनका को मामू बड़ा सूफ वाला था। ये मुगलपुर में FIR दर्ज होती है और इस FIR के बाद जो है ना उसका मामू यानी किसी भी तरीके से जो है ना अपने भांजे को जो है वहाँ से निकलवा लेता है। और जो लड़का इकबाल इनके साथ वहाँ पे जा रहा था ना, उसको रास्ते में किसी बंदे ने रोक लिया है और उसने कहा कि यार तुम्हारा सुबह पेपर है, तुम किन चक्रों में पड़ गए। उसका FA का कोई पेपर था, तो वो लड़का वहाँ पर उतर गया है। और आप यकीन करें बाद में उसने खुदा का शुक्र अदा किया कि मैं उस लड़ाई में नहीं था।
اب اس کیس میں جو ہے نا شاہد قدیر صاحب کو غالباً 86 میں یا 87 میں سزائے موت ہو جاتی ہے. جب ان کو سزائے موت ہوتی ہے تو ان کا سارا ڈیٹا جو ہے جیل والوں کو پتہ تھا. ان کے جو ہے نا کوئی رشتہ دار عزیز ان کے یا غالباً ماموں وہ آئی جی جیل خانہ جات تھے یا ان کے ساتھ ان کا بہت گہرا تعلق تھا, جس کی وجہ سے ان کی فیملی بہت زیادہ پڑھی لکھی تھی اور ان کی بی کلاس لگی ہوئی تھی. شاہد قدیر نے جو جیل کاٹی ہے نا, آپ یقین کریں, میں آپ کو اگر بتانا بھی چاہوں نا تو آپ اس بات پر یقین نہیں کریں گے, کیونکہ میں نے آپ کو جو جیلوں کے جو ہے نا, جو میں نے آپ کو جیلوں کے بارے میں جو نالج دی ہے اس کے مطابق آپ کبھی بھی اس بات کو انڈرسٹینڈ نہیں کریں گے کہ ایک بندہ سفید پوشی کے ساتھ جیل کاٹ سکتا ہے. یعنی 14 15 16 سال اگر ایک بندہ جیل کے اندر رہا ہے, اور آپ اندازہ لگائیں 84 سے جو ہے نا سکندر نیازی اور یہ جو ہنجروال والی دشمنی تھی, یہ جو کالو شاہ پریا, ملک نثار وغیرہ, استا نمبردار, یہ دشمنیوں جو پوری پیک پر تھی اس دور میں. یہ اس دور کی بہادر چودھری مسعود انور قریشی سے لے کر جو ہے نا غالباً جو محمود اکبر چدر, ناصر وڑائچ, اب سبت حسن نقوی, اس میں جو ہے راجہ نثار, اس کے اندر مجید قریشی, جتنے بھی سپرنٹینڈنٹ ہیں یہ سارے شاہد قدیر صاحب کے ساتھ رہے ہوئے ہیں. اور مزے کی بات یہ ہے کہ شاہد قدیر کو جو ہے نا جیل کا ہر جو ہے لچا لفنگا, بدماش, ہر کیٹیگری کا یعنی ماڑے سے ماڑا بندہ اور تکڑے سے تکڑا بندہ ان کی عزت اور رسپیکٹ کرتا تھا. اب میں آپ کو ناظرین یہ بتاتا ہوں کہ جیلوں کے اندر کون کون سے افراد ہیں جو ان کے ساتھ رہ چکے ہوئے ہیں. کھاری بلوچ, کالی چبیل, جیدہ ڈوگر, پپو لمبا, ندیم خان کٹو, کالا شمالی لاہور, اس کے علاوہ دلی گجر, لاوا پہلوان, ایبا گجر, ملک عالمگیر, میرے ساتھ شوقی چنگڑ, تایا چیتا, اس کے علاوہ بانا بٹ, اس کے علاوہ اور ایسے کئی افراد کہ جن کے نام اگر آپ مجھے 2 منٹ دینا تو میں آپ کو 50 سے اوپر نام جو ہے نا بتا سکتا ہوں. منی گجر, طاہر پرنس, مظہر طبی, تمام افراد جن کی میں سٹوریاں آج تک کی ہیں نا, میرا خیال ہے یہ میرے اس دور میں بھی اندر تھے, میرے ساتھ ان کا بڑا اچھا تعلق تھا. اور ایک دو آپ کو میں نے بتایا میرا جیل میں جھگڑا ہوا تھا, اور اس جھگڑے کے بعد جو ہے نا کافی سارے دوست بھائی جنہوں نے اس جھگڑے کو جو ہے نا موقع کے اوپر اس کی مزاحمت کی, جیل والوں کو جو ہے نا پورا تگنی کا ناچ نچایا. اور جب شام کو حاجی منور منج اور شاہد قدیر صاحب کو پتہ لگا نا کہ ایسا کوئی واقعہ ہوا ہے, تو میں نے آپ کو اس پروگرام میں بتایا تھا کہ حاجی منور منج اور شاہد قدیر صاحب وہاں پہ چکر میں آئے تھے, اور انہوں نے آ کر جو ہے نا حاجی منور منج صاحب نے جو ہے انتظامیہ کو بڑا زبردست طریقے سے جو ہے آڑے ہاتھوں لیا تھا, اور ان کو یہ کہا تھا کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ ان کے بھائی جو ہے ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ہیں چودھری نبی احمد صاحب, تو آپ نے یہ غلط کیا یار, ایک بندہ جو ہے اس نے کوئی ایسا کام ہی نہیں کیا تو آپ نے اس کے ساتھ کیا سلوک کیا ہے. تو اس میں شاہد قدیر صاحب جو تھے نا انہوں نے بھی جو ہے نا جیل انتظامیہ کو یہ کہا تھا کہ آپ نے بہت بڑی زیادتی کی ہے. شاہد قدیر واحد قیدی ہوئے ہیں کہ جن کو تمام قیدی جو ہے نا بڑی عزت کی نگاہ سے دیکھتے تھے. اور آپ یقین کریں میں اتنی پیچیدہ سٹوریاں کرتا ہوں نا, اور اگر کسی جگہ پہ مجھے اندازہ ہو کہ یہ سٹوری میں تھوڑی گڑبڑ لگ رہی ہے تو میں کنفرمیشن ان سے لیتا ہوں. خواجہ ویس, عابد چودھری, عاطف چودھری, ارشد مین, جیدہ سیکھ, رانا امتیاز, ساجد چودھری, فرقان شاہ, فرحان شاہ, یہ تمام افراد, بہو بسی والا, پتوحان, پچی خان, چند پہلوان جو مصری شاہ والا ہے, بالا پہلوان فوارے والا, ضلع بادشاہ, ثنا گجر, ناجی بٹ, یہ تمام افراد جو ہے نا, ادو اسٹیشن والا, یہ لوگ شاہد قدیر کے ساتھ رہ چکے ہوئے ہیں. شاہد قدیر صاحب سزائے موت کے سلوں میں بھی تھے, وہاں پہ پپو لمبا بیڈن روڈ والا, وہاں پہ اور بڑے فری لڑکا تھا وہ بھی سزائے موت کے سلوں میں ہوتا تھا. کئی ایسے افراد, کئی ایسی کہانی ہیں اس شخص کے پاس, اس کے دماغ کے اندر موجود ہیں. یقین کریں کہ شاہد صاحب نے جو ہے نا اتنا زبردست جیل کے اندر اپنا ٹائم پاس کیا ہے کہ میرا نہیں خیال کہ ایک دن بھی یہ شخص فیکٹری کے اندر گیا ہو. ہاں کبھی کسی کو بلانے یا ملنے گئے ہوں, اور وہ بھی کلر کپڑوں میں, یہ ناممکن تھا. کوئی بھی قیدی جو ہے نا قید ہونے کے بعد کلر کپڑے پہن کر فیکٹری کے اندر نہیں آ سکتا. لیکن یہ جو تھے ان کی بڑی رسپیکٹ تھی, تمام افسر ان کی حیا کرتے تھے. اور شاہد قدیر صاحب نے کبھی بھی جو ہے نا اینٹی جو ہے نا قانون کے کوئی بھی ایسا کام نہیں کیا تھا کہ جیل والوں کو جو ہے نا یہ ایک آنکھ نہ بہیں. ان کی رسپیکٹ تھی, تمام افسر ان کی عزت کرتے تھے. اور شاہد قدیر صاحب کو اگر ان کے علاقے کا, ان کے شہر کا یا لاہور کا کوئی پرانا بندہ یا اس کو کوئی رشتہ دار ملازمے پہ چلا گیا نا تو انہوں نے اس کو بڑا پروٹوکول دیا ہے. یعنی جتنے لوگوں کے میں نے آپ کو نام لیے نا ان میں بڑے بڑے طاقتور لوگ ہیں, وہ تمام افراد جو تھے اس کردار کی عزت کرتے تھے. لیکن آپ ناظرین یہ دیکھیں کہ ایک چھوٹی سی غلطی, ایک بندہ آپ کے پاس شکایت لے کر آیا ہے, آپ کا کام بنتا تھا وہاں پر خالی ہاتھ جاتے اور اکیلے چلے جاتے. جب ایک بندہ آوے کا آواز کسی جگہ پہ جہاں پہ پہلے جھگڑا ہو چکا ہو اور وہ بندہ بھی ساتھ ہے مضروب, تو انہوں نے دیکھتے ساری جو ہے نا بجائے اس کے موقع دیتے انہوں نے الرٹ ہو کر اٹیک کر دیا. جب وہ اٹیک ہوتا ہے تو نتیجتاً کیا ہوتا ہے, ان کو خنجر مار کر اس بندے کو ہلاک کرنا پڑ جاتا ہے. تو مجھے آپ یہ بتائیں, زندگی کے 15-16 قیمتی سال, یار یہ تھوڑی زندگی نہیں ہوتی بندے کی, بڑی بڑی پی کی زندگی تھی. اور لوگ یہ بتاتے ہیں جب یہ جیل میں آئے تھے تو ان کی گردن نہیں مڑتی تھی, ان کے ڈنڈ اور تکڑے ویسے بھی بہت زیادہ تھے. ہم نے جب دیکھا 8-9 سال بعد دیکھا ہے
تو لوگ یہ بتاتے ہیں کہ ساری جو ہے نا میری نظر میں 15-16 سال جوانی کا حصہ ہوتے ہیں اور وہ سارے جو ہیں انہوں نے اپنے اور جوائننگ لیٹر آ چکا ہوا تھا. اگر وہ اس وقت سب انسپیکٹر ہوتے تو شاید آج وہ جو ہے نا ایس پی بنے ہوتے. اور یہ میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں جتنا وہ ملنسار اور جتنا یعنی احسن طریقے سے پبلک سے ڈیل کرتے تھے نا, میرے اندازے کے مطابق اگر وہ پولیس آفیسر بن جاتے تو ٹاپ کلاس کے پولیس آفیسروں میں ان کا شمار ہوتا. تو ناظرین اس لیے میں آپ کو کہتا ہوں کبھی بھی زندگی میں حواس باختہ نہ ہو. اگر کسی جگہ پر آپ کی لڑائی ہے یا کسی کی آپ نے ہیلپ کرنی ہے تو اپنا لب و لہجہ جو ہے نا اور اپنا سٹائل اس طرح کا بنائیں کہ اگلا بندہ آپ کے اوپر نا فوری طور پہ کود پڑے. ایک دھاوا نا لوگ آپ کے اوپر بول دیں کہ پتہ نہیں یہ کیا کرنے آ گئے ہیں. ویپن اگر ہے تو گاڑی کے اندر رکھیں, اکیلا بندہ آگے جائے, پہلے حالات کا جائزہ لے اور جب آپ کو پتہ لگ جائے حالات کنٹرول ہو چکے ہیں پھر آپ جو بہتر سمجھیں اپنے باقی دوستوں کو بھی اندر بلا لیں. یہ بہترین حکمت عملی ہوتی ہے. ایک چھوٹی سی غلطی نے ایک قیمتی انسان جو تھا نا اس کی ساری زندگی کو جو ہے نا خراب کر کے رکھ دیا. میں تو یہ کہوں گا کبھی بھی اگر آپ طیش میں ہوں, آپ کو اشتعال آ جائے, غصہ آ جائے, تو سب سے پہلے گھنٹہ 1.5 گھنٹہ سوچیں کہ آپ کیا کرنے لگے ہیں تاکہ آپ اس کا جو ہے نا بہتر کوئی رزلٹ اور رد عمل دے سکیں. پروگرام کے بارے میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. اور میں اپنے بچوں کو نا اچھا پاکستان تو نہیں دے سکا لیکن اس پاکستان کو اچھے بچے دینے کی کوشش جاری رکھوں گا. اپنا خیال رکھا کرے جی. پاکستان زندہ باد.